सत्संग परम दयाल जी महाराज मानवता मंदिर होशियारपुर तारीख 30 नवंबर 1980। क्या मिलता है, कहते हैं कौन सा नाम मुझे दे
जिससे मेरे चित्त को काल न व्यापे, यानी दुनिया में रहते हुए जो कुछ भी हालात वाक्यात हमारे साथ देखते हैं इनका असर हमारे दिल पर न हो, उस चीज का नाम है नाम की प्राप्ति। जुबान से तुम बिशक माला फेरते रहो, राम राम जपते रहो, अल्लाह हु करते रहो, राधा स्वामी जपते रहो, पांच नाम सुन रहो, अगर ये हालत तुम में नहीं आई कि दुनिया के हालात और वाकयात में रहते हुए आपको अगर चिंता फिक्र और गम नहीं व्यापता तब तो तुमको नाम की प्राप्ति मिल गई, और अगर फिर नाम जपते हुए तुमको चिंता भी आती है, फिक्र भी आता है, गम भी आता है, तो फिर वो नाम नहीं, वो नाम नहीं है। अब मैं अपने आत्मा से पूछता हूं, वो नाम जहां जिसका जिक्र जहां काल नहीं व्यापता, क्या वो नाम है या यूं ही संतों ने उत्पीड़न लिख दिया हुआ है, पागल बनाया हुआ दुनिया को? वो नाम है, उस नाम को संत कहते हैं, नाम रहे चौथे पद माही, ये ढूंढे से लोकी माही। वो नाम है चौथे पद में। चौथा पद क्या होता है? एक जिस्म, एक मन और एक हमारी आत्मा, जो तीनों दर्जों से निकलकर ऊपर जा सकता है, यानी इन तीनों के जिस्म के एहसासात को, मन के ख्यालात को और आत्मा के आनंद के भावों को, जो जो इनमें नहीं फंसता और इससे आगे जा सकता है, उस अवस्था का नाम, आगे जाने का नाम है नाम की प्राप्ति। तुम दास सुन रहे हैं क्या कह रहे हैं? मैं अब मेरे दिल में ये सवाल पैदा होता है कि हमको तो भाई ये सिमरन ध्यान बचाएगा, संसर कम्युनिटी को भी सुन मान, यहां से ये जितने दर्जे हैं खट चक्कर जिसम के, संसर कमल त्रिकुटी सुन महा सुन कमल गोपा या भूर्भुवा स्वा महाजना तपा, ये है निचले दर्जे शरीर के जिस्मानी जिंदगी के एहसासात, और वो मन की जिंदगी के एहसासात कमल गोपा से लेकर सत लोग अरथ लोग तक भी आत्मी सूर्य के एहसासात के दर्जे हैं। जब तक कोई आदमी इन दर्जों से गुजरता हुआ आगे नहीं जाएगा, वो चौथे पद में जा कर नहीं सकता। तुम बैठो, ध्यान लगाओ, तुम्हारे अंदर कभी खाद हो जाएगी, कभी मन के अंदर कोई तरह तरह ख्याल पैदा होने लग जाएंगे। तो इस वास्ते नाम चौथे पद में रहता है, उसके हासिल करने के लिए रस्ते के जरिए है, और वो जरिए मैंने सारी उम्र खोली अभ्यास करते करते, उनसे छुटकारा मुझको तुम्हारी वजह से मिला, तुम लोगों की वजह से मिला। जब से मुझे यह पता लगा कि मैं किसी के अंदर नहीं जाता, मेरे अंदर में जितने भी ख्यालात होते हैं मैं इनको छोड़ जाता हूं, मगर आप लोग छोड़ नहीं सकते। अगर ये आदमी को ताकत आ जाए कि हम छोड़ दें, तो फिर ज्यादा अभ्यास करने की कोई जरूरत नहीं, इंसान सीधा ही अपने आप को मन के और शरीर के तबकों को छोड़ के अपने आप को अपने आप में ठहरा सकता, मगर ये मुश्किल है। इस वास्ते इसका साधन है, और मैं अपनी तरफ से इसको आसान कर देना चाहता हूं। संत दर कमल, संतों ने इनके दर्जों के रखे हुए नाम, संत दर कमल त्रिकुटी सुन महासुन पावन गोपाल,
ستلو اذاک اغم اغم. اب میں اپنی آتما سے پوچھتا ہوں کہ تو نے ابھیاس کیا ہے, تجھے جو کچھ اس میں لکھا ہوا ہے کتابوں میں کہ سنسر دور میں کنٹا بجتا ہے, شنکھ سنائی دیتا ہے, ماں کتنی کتنی شفت لکھی ہوئی ہیں, کیا یہ ٹھیک ہے؟ میں اپنی آتما سے پوچھتا ہوں, کیونکہ میں یہ کام کرتا ہوں, میں اپنے آپ کو سچا بنا کر رہا ہوں, میں کہتا ہوں یہ ٹھیک ہے. یہ پہلا شریر جو ہے یہ ہے تمہارے اپنے من کی, من کی اسپیج ہے. اس من میں سے انیک پرکار کی ورتیاں نکلتی رہتی ہیں, خیالات ہر وقت نکلتے رہتے ہیں, رہتے ہیں جو تمہارے نکلتے رہتے ہیں. کیونکہ انیک پرکار کے خیالات نکلتے ہیں اس واسطے اس کا نام انہوں نے سیاست دل کمل رکھا ہوا ہے, ہزار پنکھڑیوں والا پھول, ہزار پنکھڑیوں والا پھول. وہ پھول اندر پھول تو کوئی نہیں, وہ تمہارا من ہے, اس کے اندر سے جو خیالات نکلتے ہیں, وچار نکلتے رہتے ہیں, ان کا نام ہے سینسر کمل. اب وہ کہتے ہیں یہاں پر گھنٹا بجتا ہے. میں پوچھتا ہوں کبھی کسی سنت نے کہا ہے گھنٹا کیوں بجتا ہے؟ کوئی گھڑیال ہے اندر تمہارے جو گھنٹا بجتا ہے اندر, وہ آواز کیوں آتی ہے گھنٹے کی؟ جو میں نے سمجھا وہ کہنا تھا, کیوں مجھے یہ سمجھ آئی؟ کیونکہ میں نے پہلے زندگی میں ان درجوں کو پاس کیا ہوا ہے بغداد میں. اب میں لاکھ کوشش کرتا ہوں کہ میں گھنٹا سنوں یا رارنگ سارنگ سنوں یا اومکار سنوں, اب مجھ کو وہ سنائی نہیں دیتی. پہلے میں بسرے بغداد میں رہا, وہاں سنتا تھا, یہ پرشوتم داد میرے ساتھ تھے, ہم کٹھے بیٹھ کرتے تھے, یہ سب کچھ میں دیکھتا تھا. اچھا روشنی ان کی ہیں, سنسر کمل میں روشنی پیلے رنگ کی, وہاں تریپوٹی میں روشنی لال رنگ کی, سن میں روشنی جس طرح چاند کی روشنی, وہاں سن میں اندھیرا, کمل کبا میں سورج کی روشنی, ایسے ایسے ذکر تھے وہاں پر. اب میں سوچتا ہوں کہ اب جو میں ابھیاس کرتا ہوں, اب مجھ کو یہ نچلے نظارے کیوں نظر نہیں آتے؟ یہ سوال ہے جو میرے تک میں بتائی کوشش کر رہا ہوں. کئی دفعہ سوچتا ہوں میں گمراہ ہو گیا, میرا ابھیاس خراب ہو گیا, یہ مجھے فرم کر کے وہاں جاتا ہے. اب جاتا جائے تو ہے نہیں, کوئی مہاتما کسی سے پوچھوں کہ اس مواد کیا ہے, جو کچھ میری سمجھ میں آیا وہ بتا دیتا ہوں دوستوں, مگر مجھے کوئی دعویٰ نہیں کہ جو کچھ میں کہتا ہوں یہ اسپائن ہے. میری زندگی سچائی سے گزر گئی, عمر میں نے کھو دی ساری. اب میں سمجھتا ہوں پہلی اسٹیج میں گھنٹا کیوں بجتا ہے. جن شخصوں کے من کے اندر سنساری اصول پدارتھوں کی خواہشات ہوتی ہیں, جب وہ ابھیاس کریں گے ان کو گھنٹے کی آواز سنائی دے گی. کیوں؟ باہر کی تاتے میں لا کر ہم کڑیال بنا لیتے ہیں, اس پر ٹھوکر مارتے ہیں تو گھنٹے کی آواز آتی ہے. ہمارے من جو خیالات ہیں اس میں بھی پرتھوی, پانی, ہوا, آگ اور آکاش پانچ تتو موجود ہیں. تو جو شخص کے اندر دنیا کی خواہشات رہتی ہیں, دولت کی, عزت کی, باپ کی, اس طرح گراس میٹر کی, وہ جب بھی ابھیاس کرے گا تب اس کے اندر گھنٹا بجے گا. کیونکہ میں اب ان آزاد سے آزاد ہو گیا ہوں, اس لیے میں لاکھ کوشش کروں مجھے گھنٹا ہی سنائے. یہ میری سمجھ میں آیا. پرشوتمداس میرا متر ہے, میں آپ حیران ہوتا ہوں کہ میں بتائی کوشش کرتا ہوں کہ میں پھر گھنٹا سنوں یا رارن سنوں, اب نہیں سنائی دیتا. اب وہ آخری شبد سنائی دیتا ہے, آخری جس کو سار شبد بولتے ہیں.
تو میں نے یہ سمجھا ہے. تو پھر میں کسی نے یہ فرمایا کہ ترکوٹی میں کیا ہوتا ہے؟ لال رنگ نظر آتا ہے, گرو کی روپ نظر آتی ہے. ترکوٹی کے استھان سے تمام وید شاستر سب نکلتے ہیں. جتنا علم ہے ترکوٹی کے یہ لکھا ہوا کتابوں میں. اب میں سوچتا ہوں کہ آج یہ ٹھیک ہے, آج یہ ٹھیک ہے. جب ہم کسی چیز کو اپنے اندر چلتے ہیں, باہر میں اس کو میں ہاتھ لگاؤں گا, زور سے پکڑوں گا, تو میرے منہ پر لالی آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ یا میں زور سے پکڑوں گا تو. اسی طرح سے جب ہم اپنے اندر مورت بناتے ہیں گرو کی یا اپنے عشق کی, تو ہمارے من کو زور لگانا پڑتا ہے. تو جو سوکشم ناڑیاں ہیں ہمارے اندر, ان میں خون کے دوڑ کی وجہ سے وہ ہم کو وہ جگہ لال نظر آتی ہے. اس واسطے ترکوٹی میں لالی آتی ہے. کیونکہ مجھے یہ اب یقین ہو گیا ہے کہ یہ جو روپ میرے اندر بنتا ہے یہ میرے اپنا ہی بنایا ہوا ہے. آپ سمجھتے میرا مطلب نہیں؟ اس واسطے اب میں لاکھ کوشش کروں اب میرے اندر لالی وہ نہیں آئے گی. ماسٹر موہن لال بیٹھا ہوا ہے, نہیں آیا. اب میرے اندر لالی نہیں آئی کیونکہ مجھے یہ یقین ہو گیا ہے کہ جس روپ کو میں دھیان کرتا تھا یہ میرا اپنا بنایا ہوا تھا. اس واسطے جن کو یہ ستسنگ میں جان ہو جاتا ہے ان کے لیے یہ نچلے درجے ابھیاس کرنے کی کوئی ضرورت محسوس ہوتی نہیں ہے. بالکل میں نے رستہ اتنا صاف کر دیا ہے کہ جس کے لیے مصیبت اٹھانے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. سمجھ گئے پریوتن داس کیا کہا میں نے؟ اسی طرح سے اب اس میں سے کیسے نکلتے ہیں وید گیان؟ ہم جب کسی چیز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہم ہوتے ہیں ایک, جس چیز کو دیکھتے ہیں اس کو ریسرچ کرتے ہیں ایک, وہ ہوتا ہے ایک, ہماری لگن ہوتی ہے. یہ تین چیزیں اکٹھی ہوتی ہیں ترکوٹی میں. تو جو گیان انسان ہم حاصل کرتے ہیں تبھی ہوگا جب ہم کسی چیز کو دیکھ کر کے اس کو اس کی طرف رغم کرتے ہیں. تو جتنے علم ہیں سارے سائنس یہ سب ریسرچروں نے کیسے کیا؟ یہاں بات کی, یہاں دھیان کرتے ہیں, جس چیز کا خیال کرتے ہیں ان کا دماغ اپنے آپ چلتا رہا. کوئی سائنس میں ترقی کر گیا, کسی نے ایٹم بم بنا دیے. یہ جتنا روحانی یا دنیا کا گیان ہے یہ سب ترکوٹی کے منظر سے نکلتا ہے کیونکہ اس میں یکسوئی ہو جاتی ہے. اس واسطے وہاں اور وہاں کا جب بادل کی گرج ہوتی ہے کوئی اوپر اٹھے بدل گرجتا ہے؟ نہیں, بادل نہیں ہے وہ. جس طرح سورج سمندر سے پانی کو کھینچ لیتا ہے اور اوپر جا کے ہوا بن جاتی ہے, اسی طرح سے جب ہم دنیا کی خواہشات کو چھوڑ کر صرف پرمارس کے رنگ میں اوپر جاتے ہیں تو ہماری خواہشات جو دنیا اصول پرست کی ہے یہ ختم ہو جاتی ہیں. مگر آئندہ آگے جانے کی خواہش ہوتی ہے تو ہماری وتیاں جو ہیں یہ اکٹھی ہوتی ہیں. کٹھی ہونے سے خیالات جو ہمارے کٹھے تھے یہ اوپر جا کر کے دماغ کے اندر کٹھے ہو کے آپس میں رگڑ کھاتے ہیں, وہاں ان کی آواز بم بم جا اوم اوم نکلتی ہے. اور یہی مقام ہے, اسی مقام سے تین چیزیں پیدا ہوتی ہیں. خیال پیدا ہوتا ہے, ٹھہرتا ہے, پھر ختم ہوتا ہے. برہما وشنو مہیش, اور انہیں سے سرشتی کی رچنا ہوتی ہے. تو جب ہمارا من کٹھا ہو جاتا ہے یہاں, اس کو اوم کہتے, اوم کی بندی ہو جاتی ہے نقطہ. اس نقطے کو ہم نے نقطہ دے لیا, ہمارا من جو ہے یہ اکٹھا ہو جاتا ہے, اکیلا ہو جاتا ہے, خیالات چھوٹ جاتے ہیں. اس وقت جو ہماری اوستھا ہوتی ہے, وتیاں کھجی ہوئی ہوتی ہیں, تو وہاں آواز سارنگ وارنگ کی ہوتی ہے. کیوں؟ جس طرح سرنگی میں آپ تارے کھینچ لو, اس کے اوپر گز چلاؤ تو رارنگ سارنگ بجتا ہے. ایسے جب من کی وتیاں ابھیاس میں کٹھی ہو جاتی ہیں, اس کے اوپر سر چلتی ہے, وہاں جو آواز آتی ہے اس کو رارنگ سارنگ کہتے ہیں.
تو میرے کہنے کا مطلب کیا ہے کہ ہمارا منزل مقصود کیا ہے؟ ہمارا منزل مقصود ہے نام کی پراپتی، جہاں ہم کو کوئی غم، فکر، چنتا، وہم اور بھرم نہ رہے۔ یہی ہے نا گرو جی؟ پڑھو پہلے، آپ کیا پڑھا؟ نام دان دان پردان کی جے، گرو دین دیال چرن پانیت دھیان سمرن چت نبیا بے کال۔ ہم نے نام کیوں جپنا؟ تاکہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے ہمارے کو ڈر، فکر، چنتا، پرم، وہم نہ آئے۔ اس غرض کے لیے ہم نے نام جپنا ہے۔ تو اس کے حاصل کرنے کے لیے من کی وتوں کو اکٹھا کرنا ہے، تاکہ من کی وتیاں کا تجربہ کرنے کے بعد پھر آپ من کو چھوڑ جائیں۔ اگر بات سمجھ میں آ جائے تو ان درجوں، نچلے درجوں کے سادھن کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، صرف اپنے آپ کو، اپنے انتر میں من کو چھوڑ کر آگے لے جاؤ، کوئی ضرورت ان سادھن کی نہیں ہے۔ یہ باپ، باپا دیال نے اس کو کہی تھی کانشی ناتھ مختار کو، وقت آئے گا جب آئندہ آنے والے سنت یہ ابھیاس کا طریقہ سونگ سے شروع کریں گے۔ یہ باقی جس طرح وایا سوامی کبیر مت نے کھٹ چکر چھڑا دیے، تو آئندہ آنے والے سنت جو ہیں وہ اس من کے چکر سے بھی چھڑا دیں گے۔ کیا ضرورت ہے اس من کے چکر میں پھنسنے کی؟ مگر جن کو منانند کی ضرورت ہے، جو من کی اچھائیں میں پھنسے ہوئے ہیں، ان کے لیے یہ من سنسادھن ہے۔ مگر جو اگر اپنے گھر جانا چاہتے ہیں، ان کو من کے چکر کے سادھن کی کوئی ضرورت نہیں، صرف اپنے من کو چھوڑ کے سیدھا اپنے آپ میں ٹھہرنے کی کوشش کریں۔ پرکاش ہی گرو کے چرن ہے اور شبد گرو کا روپ۔ اگر یہ ہو جائے پھر کیا ہوگا؟ صرف ابھیاس کرنے سے آپ کا کام نہیں بنے گا، ابھیاس کے ساتھ کسی نربند پرش کی سنگت کی ضرورت ہے، تاکہ تم کو اس دنیا کا سارا بھید بتا کر تم کو ویراگ دے دے، تاکہ تم اس سنسار کے چکر میں اچھا نہ رکھو۔ اس واسطے یہ سنت مت جو ہے یہ عام گرستیوں کی چیز نہیں ہے، بالکل نہیں، یہ تو خاص خاص آدمیوں کے لیے ہے۔ خاص خاص آدمی ہے جن کو اس لائن اپنے گھر جانے کی ضرورت ہے، جن کو دنیا دار ہے ان کے لیے یہ کام سنت مت کا نام نہیں ہے، ان کے لیے ہے وید مارگ۔ اپنا خیال ٹھیک رکھو، دھیان بناؤ، اپنے روپ بناؤ، رام کا بناؤ، کرشن ایک کا بناؤ۔ جس وقت تمہارا من اکٹھا ہو جائے گا، تمہاری دنیا کی سب چیزیں اپنے آپ ملتی ہیں۔ جو پہلا درجہ جو ہے، اس میں ابھیاس کرنے والے کو اگر وہ مورت بنائے یا جوتی پڑے، اس کی دنیا کی جتنی باسنائیں اپنی وہ پوری ہونی چاہیے اور ہوتی ہیں۔ جو دنیا چاہتے ہیں، سنسار کی انتی چاہتے ہیں، سول مادے کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کو پہلے درجے پر ابھیاس کرنا چاہیے۔ یہاں میں نے انگلی رکھی ہوئی ہے، یہاں گرو کا روپ بنا لو یا سمرن سے من کو اکٹھا کرو، اور یہ باسنا رکھو جو کچھ تم چاہتے ہو، اگر نہ ملے تو میں تمہیں واری لیتا ہوں، کیونکہ میں نے تجربہ کیا ہے نا۔ لوگ میرے پاس آتے ہیں، باہر جاتا ہوں، وہ کہتے ہیں بابا جی ہمارے پاس، اچھا بھائی تم دھیان کیا کرو، ہمارے پاس مل جائے گا۔ جب پھر جاتا ہوں، بابا جی میرا کام ہو گیا، یہ کہتے ہیں میرا کام نہیں بنا، میں کہتے ہیں دھیان بنا نہیں بنا۔ ارے بھائی دھیان تمہارا نہیں بنا تو بابا کیا کہیں؟ دیکھو میں تم کو دھوکا نہیں دے رہا، اب دھیان میں آ کے مت لٹو گروؤں کے آگے۔ ہم گروؤں نے تم لوگوں کو بالکل سچی بات نہیں بتائی، اپنا مان، اپنا ڈیرا، اپنی دولت کے لیے ہم کو اپنی جان میں پھنسایا ہوا ہے۔
جو میں دل کر کے دل سے کرتا ہوں. میری زندگی گزر گئی سچائی کی کھوج میں. تم کو جو کچھ ملتا ہے وہ تمہارے اپنے وشواس, اپنے پریم اور اپنے یقین کا پھل ملتا ہے. کوئی باہر کا گرو, کوئی باہر کا مہاتما کوئی کچھ نہیں دیتا. ہاں وہ اگر دیتا ہے تو تمہارے خیال کو بدل دیتا ہے. تمہارے ایسی بات کہتا ہے جسے تم کو وشواس آ جائے. تمہارے وشواس ہے تمہارا کام کرنا. تم لوگ میری سیوا کرتے ہو, نرائن داس یہ سب مایا کا یہ سزا یہی بیان کرتا ہے. یہ سیوا تم سے لیتا ہوں, یہ تمہیں کھا جائے گی میری جان کو. میں جاؤں گا کہاں, کیونکہ میں تمہیں دھوکہ دیا ہے. جان دادا کی حیثیت سے اگر تم میری عزت کرتے ہو, میری سیوا کرتے ہو, میں اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں. آپ لے جائے گروائی کو, میں نے 4 دن کی زندگی ہے, میں نے مر جانا ہے. جو میں اس وقت میں نے کھوٹے کرم کروں گا یہ میں پڑھوں گا. ان مہاتما کا کیا انجام ہوگا مجھے نہیں پتا. کیا کہا میں نے؟ تو اگر دنیا چاہتے ہو تو یہاں دھیان کیا کرو. وہ جو روپ تم بناتے ہو اس کو پورا مانو. یہ مت سمجھو فقیر چند ہے شاہجہاں کا, اس کو یہ سمجھو کہ یہ پورا ہے. جس طرح مورتی ہے دادا دیال جی, ہم یہ تو نہیں کہتے یہ پتھر کی مورتی ہے. یہ تو نہیں کہتے پتھر کی مورتی. اس واسطے تم لوگ میرے پاس آتے ہو. میں نے پن کیا تھا اپنا اندر کیا جاؤں گا. دادا دیال نے کہا تھا تعلیم بدل جانا, میں تعلیم بدلے جا رہا ہوں. کیا کہہ رہا ہوں؟ اے انسان اپنے اندر اگر دنیا کے کاروبار چاہتا ہے, دنیا میں ترقی چاہتا ہے, تو یہ مقام جو سرزل کا ہوتا ہے یہاں دھیان کیا کرے. جوتی کا کہہ لے, گرو سروپ کا کہہ لے, تو جس باسنا کو لے کے تم ابھیاس کرو گے تمہاری باسنا پوری ہوگی ہوگی ہوگی. کوئی روک نہیں سکتا, کیونکہ یہ لا آف نیچر ہے. دنیا کی چیزوں کے لیے یہاں ابھیاس کرو. یہی اس میں لکھا ہوا ہے. گجتی منتر کے سٹ کرنے والے, تنتر کے سٹ کرنے والے, جادو کرنے والے, خیال کی طاقت ہے اور تو کچھ نہیں. اور اگر سمجھ چاہتے ہو, کوئی ریسرچ چاہتے ہو, جان چاہتے ہو, اندر چاہتے ہو, تو ترپتی جی کا مقام ہے. جس چیز کی خواہش ہے اس خیال کو لے کر کے یہاں بیٹھ جاؤ, اسی کے اوپر سمرن کرتے رہو, تمہاری مدد. اگر مستی چاہتے ہو, یعنی مستی مستی جانتے ہو نا, آنند چاہتے ہو, جس میں شراب پی ہوتی ہے, تو سن میں یہاں جہاں میں نے انگلی رکھی ہے یہاں ابھیاس کرو. یہ تمہارے اپنے اختیار میں ہے. مگر اگر تم پار جانا چاہتے ہو, دنیا کے ڈر پیسے بچنا چاہتے ہو, تو ان دردوں پر ابھیاس کرنے سے تم نہیں بچ. پھر تم کو اس من کے تمام خیالات کو چھوڑنا پڑے گا. پھر من سے اوپر, اب میں من سے اوپر جاتا ہوں, کیونکہ میں تو سمجھ گیا کہ اس دنیا میں میری تو ہے نہیں, میں کہنا نہیں. اور سچ پوچھتے ہو, میں اتنا بکواس کرتا ہوں میں گر جاتا ہوں. میں جب مجھ کو نام بھول جاتا ہے میں گر جاتا ہوں. کل ہمارے جورا صاحب میرے مکان پر گئے, میں گر گیا. تم پوچھو کیسے گر گیا؟ انہوں نے کہا کہ ہمارے ڈاکٹر صاحب ہیں یہاں اور ایک لڑکی ہے وہاں جو تھی, اس کے ایڈریس لکھ دیا اور ساتھ لکھ دیا ایک بوتل شیمپو کی دے دو. نام ہے شبد, مگر اگر صرف شبد کو سنتے رہو گے تم کو کسی کامل کا ستسنگ نہیں ملا. دیکھو رات کو مجھے ستسنگ مل گیا. جورا صاحب نے مجھے بات بتائی تو میں نے کیا سمجھا, یہ داتا جال آ گئے. یہ گرو نے آ کے مجھے چیتاونی دی کہ تیرے اندر یہ نقص ہے. تو میں نے اپنے نقص کو اپنی کوشش کی. سنت مت میں آنا مہا کٹھن ہے, مگر اتنی بات میں کہہ دیتا ہوں یہ آسان میں نے کر دیا. کچھ نہیں کرنا, صرف اپنے آپ کو وچار کے ساتھ رہتے ہوئے دنیا میں پھنسنے کی کوشش نہ پھنساؤ. ایک مالک ہے, ایک روپ اس کا مان لو. اپنے آپ کو وہاں سمجھو, سمجھ لو کہ جہاں تو ہم نے میں آپ سمجھتا ہوں. رات کو میں نے اپنے آپ کو بڑی لعنت دی.
انہوں نے بات کہی مجھے غصہ آ گیا اور میں نے کہا میں صبح اس کے ساتھ کی خبر لوں گا. پھر یہ چلے آئے تو میں نے سوچا پیر جن نام تاریخ بنایا ہوا ہے, تم نے کہا تھا نام دیا, تمہیں کیوں غصہ آیا؟ یہ سمجھ مندر تیرا ہے, تیرے باپ کا مندر ہے, جو اس نے چوری کرنی ہے پڑوے اس نے چوری کرنی ہے, اس نے ڈاکہ مارنا ہے اس نے ڈاکہ, تو کون چنتا کرنا ہے؟ میں اپنے آپ نے سمجھایا تو میں نے شانتی ملی. تو نام کیا چیز ہے؟ نام صرف شبد کو سننا ہی نہیں ہے, نام شبد اس یوگ اس وجہ سے کیا جاتا ہے کہ ہمارے چت کی وتیاں من یہ ایکاگر ہو کے کسی بات کو سمجھنے کے قابل بن جائے. میرا پرشن داس کیا کہا میں نے, ابھیاس اس لیے کرایا جاتا ہے کہ ہمارے چت کی وتیاں یہ ٹھہر کر کے ہم کسی بات کو سمجھنے کے یوگ ہو جائیں. جب تک ستسنگ کسی کامل انسان کا نہیں ملا ہوا شبد یوگ بھی کوئی فائدہ نہیں کرتا. اب میں دیکھو نا میں کتنا ابھیاسی تھا, رات کو میں گرا, رات کو میں گر گیا. کیوں گر گیا؟ کہ مجھے گرو جان بھول گیا تھا, میں بھول گیا تھا کہ میں کون ہوں. میں تو پھنس گیا دنیا میں, مندر میں اپنا آپ کو بتا لیا کہ میرا مندر ہے, میرے تیرے باپ کا مندر. میں رات کو بڑا اپنے آپ کو کرش کیا تو آپ لوگ آ جاتے ہیں, میں تو اونچا چلا گیا, میرا اپنا کرم ہو گیا, آپ لوگ آ جاتے ہیں. میں بہت اب تو چاہتا ہوں چاہتا چیز سے آ جائے ایسے دیتے رہے, کتنا دیر پتا ہوں آپ پر کوئی میرا احسان نہیں ہے. میرے دل میں جذبہ تھا کہ جو کچھ میرا انبھو ہوگا بتا جاؤں گا. اسرار آسانیوں کی بانی نے ان گروؤں نے ایسی بانیاں کیا کہہ گیا, ہم گرہستیوں کو بے خوب پاگل بنایا گیا. میں یہ بے خوفی سے کہتا ہوں, سچی بات کو ہم کو بتاتا نہیں. گرو کے چرنوں کو تو چو کے میں بھی مر گیا پیتا, آپ بھی پی پی کے مر گئے. گرو کے چرن پرکاش ہیں, نور ہے, اپنے اندر پرکاش کا سائن کو پکڑو تب گرو کے چرن پکڑو گے. مگر یہ ہو نہیں سکتا کیونکہ تمہارے من میں دنیا کی باسنائیں ہیں, کروھ ہے, کام ہے, لالچ ہے, لوبھ ہے, تو کیا فائدہ؟ جو آدمی چار کے بیچ ہیرا پھیری کرتا ہے وہ کہے میں سکلوں سے آ جاؤں گا, اس کا باپ بھی نہیں جا سکتا, جو مرضی چاہے. پڑوس کری کو نامدان پردان کی جے, گرو دین دیال. میں نے کیونکہ گرو اپنے آپ کہتا ہوں نام دان, یہی میرا نام دان, یہی میرا نام دان ہے کہ اے انسان اپنے وچار سے اپنے آپ کو سمجھ لے تو کون ہے. یہ دنیا تیری نہیں ہے, تیرا گھر اوپر ہے. وہ شبد جو سار شبد ہے اس کو پکڑ, اتنا ہی جگڑا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. آگے چرن کا نت دھیان تمہیں جتنا پیا پال, کس چرن کا؟ پرکاش کا, گرو کے چرن پرکاش ہیں, پرکاش کو پکڑو اگر پار جانا چاہتے ہو تو. اور جب تک نہیں آتا تو جس گرو سے تم نے نام لیا ہوا اس کا دھیان کرو, اس کو مت سمجھو. وہ فقیر چند ہے یا چرن سنگھ ہے, وہ جو روپ تمہارے اندر پرکٹ ہوتا ہے اسے مت سمجھو. وہ فقیر چند ہے یا چرن سنگھ ہے, اس کو سمجھو, یہ پورا ہے, تمہارا بیڑا پار ہو جائے گا. اگر تم یہ سمجھ رہے ہو کہ تمہارے اندر جو گرو آیا, یہ بابا چرن سنگھ آیا یا فقیر چند آیا, تمہارا بیڑا پار نہیں ہوگا. دنیا مل جائے گی تم کو, یہ سیکھو, دنیا میں کام بن جائے گی, مگر پرمارتھ نہیں ملے گا. یہ ہے راز جو میں بتانا چاہتا ہوں. کن کے لیے؟ جو چاہتے ہیں کہ ہمارا بیڑا پار ہوگا ان کے لیے, اور جو نہیں چاہتے ان کے لیے کوئی ضرورت نہیں. آگے اب دیکھو, باہر کے گرو کی اگر یہ آستی ہوتی تو کیا وہ ہر وقت تمہارے ساتھ رہتا؟ تم نے مجھے گرو کہہ لیا, غلط ہو,
क्या मैं तुम्हारे साथ कभी घंटे रहूंगा? वो तो कहते सर समझ सर अंग संग वो अंग संग रहने वाला कौन है? दीवाने हूं मेरे जन मन तुम ही पावर रात आई थी वो ताकत है वो हर वक्त तुम्हारे पास रहती है और वो है प्रकाश की ताकत और वो है शब्द की ताकत तुम्हारे अंदर रहती है। पर उस कवि को क्या लिखा है? फकीर जन जगत आधार हो सकता है? सोचो मेरी बात को, हो सकता है मुझे बताओ। वो एक ताकत है उसके रूप को समझते तब तुम्हारा बेड़ा पार होगा। आगे अपने मन को साफ रख के अपने अंतर में मालक सदगुरु तुम्हारे अंतर रहता है बाहर नहीं रहता। अपने आप को सच्चा बना करके उसके आगे उससे प्यार किया करो तुम्हारा काम हो जाएगा। दुनिया भी बन जाएगी दीन भी बन जाएगा। करना तुमने आप है किसी बाहरी गुरु ने नहीं करना। आगे मन का समुंदर जो है मन के ख्याल जो है तरह तरह उससे रहते हैं। और मैंने रात को बोला ना बोला तो जगह साहब ने मुझे कहा कि ये हुआ अस्पताल में तो मुझे गुस्सा आ गया। तो मैं कहां फंस गया? अपने मन के समुंदर में फंसा कि नहीं फंसा? सारे फंसते हैं। मैं कहते हुआ कहां करता हूं? मैं गिर जाता हूं। ये है मेरा गिरना। कब गिरता हूं? जब मुझे गुरु ज्ञान नहीं जाता, जब मुझे समझ नहीं रहती, ये भूल जाता हूं कि मैं हूं कौन, तब मैं फंसता हूं। मैं क्या बड़े बड़े फंसे हैं, मगर जो फंस के अपने आप को समझता है कि मैंने गलती खाई है उसका तो उद्धार हो सकता है। तो जो फंसता है और फिर अपनी गलती को भी नहीं महसूस करता उसका उद्धार नहीं होता। चलते चलते जो गिरे जो ताहे न लागे दोष, जो करते ही ना चले ताकर कर ले कोष। गलतियां सब गाते हैं, कोई इंसान आता नहीं जिसमें गलती नहीं है। बुरी भाई सर जो आदमी अपने आप को बताना चाहता है वो अपने मन के हालत को वाच किया करे हमेशा। रात को सोचते हो सारा दिन तुमने क्या कुछ किया, जहां जहां तुमने गलतियां खाई हैं उनको फिर दोबारा फिर न करने की कोशिश करो, जिंदगी बन जाएगी। आगे बाहर के गुरु की क्या ड्यूटी है जो मैं कर रहा हूं? क्या इंसान असली गुरु शब्द स्वरूप है, उसके चरण प्रकाश है। अपने अंतर चल, जो कुछ तुमको मिलना है तुम्हारे अंतर आप लोग आ जाते हैं। मैं तो अपने कर्मों का मारा हुआ सच्ची बात आपसे कहता हूं। ना मैं ये कर्म करता कर्म करता तो ना मैं नसीब नहीं फंसता, मैं सुखी नहीं हूं उस काम से। मंदिर बना बैठा, अब यहाँ के आज जो कर्मचारी हैं ये डाकू हैं, चोर हैं, दवाइये बेचते हैं, डॉक्टर हो या कोई भी हो। फिर मैंने क्या लिया? मुसीबत अपने जान में ले ली, क्या किया क्या मैंने? मगर ये मेरा कर्म था। आप लोग आ जाते हैं, जो कुछ मैंने जिंदगी में समझा आपको बता दिया। नाम क्या है? गुरु का हुक्म।
जो गुरु हुक्म देता है वो इंसान के लिए ना, उसके ऊपर चलो। मैं नहीं कहता मैं गुरु हूँ, जहाँ जहाँ तुम जिस गुरु से मानते हो उसी गुरु को मानो। मैं तो गुरु मत को समझा है सच्चे दिल से, और सच्चे दिल से चाहता हूँ दादा आपने काम दिया था, मैं फंस गया जहाँ। मुझे क्या पता था कि मुझे ऐसे आदमी से वाह पड़ेगा जो क्या करते हैं, जो मंदिर में मंदिर को बदनाम करते हैं। तो आज मैंने बहुत कुछ आप लोगों को कह दिया, मैं दुखी हूँ अपने मन से, इनसे नहीं अपने मन से दुखी हूँ। बोल तू ये क्या लेना है, ये जन चार दिन की जिंदगी है मंदिर रुक जाए तनू की, मगर रात को मुझे गुस्सा आ गया और मैंने महसूस किया कि मेरी गलती थी। तो आप लोग आ जाते हैं, आपको मैंने आज बता दिया कि नाम दान क्या, नाम क्या है और कैसे मिलता है। नाम रहे चौथे पदमाही, वो तुम्हारी अपनी जात प्रकाश और शब्द का पंडार है। ये निचली दर्जे हैं। अगर दुनिया का मजा लेना चाहते हो मन का, तो निचले दर्जों का साधन किया करो, और अगर बिल्कुल पार जाना चाहते हो तो मन को छोड़ के ऊपर चले जाओ। दोनों ही बातें आपकी कर दो। मर जाना और प्यार हो जा, मैं भी प्यार हूँ।